बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एएसएफ के जो पेपर्स हैं वो 18 दिसंबर से शुरू होने जा रहे हैं। ये मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट्स में पेपर होंगे। कुछ कैंडिडेट्स का मॉर्निंग में होगा, कुछ का इवनिंग में होगा। 4 दिन ये इसी तरह से चलेंगे। इसके जो पेपर्स हैं जो 2017 से 2022 तक हुए मुख्तलिफ पेपर्स को एएसआई के, को एसआई के, को कॉर्पोरल के वगैरह वगैरह, उन पेपर से मैंने कुछ क्वेश्चंस निकाले हैं, उनको मुख्तलिफ एस्पेक्ट से देखेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि आपका जो पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल होता है वो डिपेंड करता है रिक्वायर्ड क्वालिफ़िकेशन पे। किसी पोस्ट के लिए अगर मैट्रिक मांगी गई है तो वहाँ पे ज़ाहिर बात है हो सकता है पेपर आपका कदरे आसान हो, जहाँ पे आपको इंटरमीडिएट मांगी गई हो अगर किसी पोस्ट के लिए, वहाँ पे हो सकता है थोड़ा सा मुश्किल भी हो पेपर। सो क्वेश्चंस को हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, तशकीत पैक्ट वाज साइंड इन द ईयर। ये ईयर पूछा गया। ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये एएसएफ के पेपर्स से ही मैंने लिए हैं। तशकीत पैक्ट का क्वेश्चन जो है वो पीपीएससी के मुख्तलिफ पेपर्स के अंदर भी पूछा गया है। ये 1966 में साइन हुआ था। नेक्स्ट है लेंथ ऑफ सिल्क हाईवे, जिसे शाहराह रेशम भी कहा जाता है। टोटल लेंथ इसकी 1300 किलोमीटर्स है, जिसमें मेजर पोर्शन इसका पाकिस्तान में है। 887 किलोमीटर पाकिस्तान में है और बाकी 413 किलोमीटर जो है वो चाइना के अंदर है। पाकिस्तान लाइज बिटवीन द लैटिट्यूड ऑफ, पाकिस्तान की डायरेक्शन बतानी है अलॉन्ग नॉर्थ, वो जो कि बनती है 23 डिग्री टू 37 डिग्री नॉर्थ। इंडस वाटर ट्रीटी बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान वाज ब्रोक बाय, जो सिंतास मुआहदा 1960 में पाकिस्तान इंडिया के दरमियान तय पाया था, उसमें सालिस का किरदार अदा किया था वर्ल्ड बैंक ने। हाउ मच टाइम डज लाइट टेक टू रीच दी अर्थ, तो अर्थ तक पहुंचने के लिए रोशनी को 8 मिनट 20 सेकंड लगते हैं, यानी टोटल 500 सेकंड्स लगते हैं। लॉर्ड कर्जोन पार्टीशन बंगाल इनटू हाउ मेनी प्रोविंसेस, तो लॉर्ड कर्जोन पार्टीशन ऑफ बंगाल जो है वो एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हुई थी, जिसमें लॉर्ड कर्जोन उस वक्त जो था बरसगीर का वाइसराय था। इसने बंगाल को 2 सूबों के अंदर तकसीम कर दिया था। बंगाल वाज पार्टीशन इनटू 2 प्रोविंसेस, और फिर मुख्तलिफ तरह की तहरीकें शुरू हो गई थी, और 1911 में फिर बरतानवी राज को ये पार्टीशन ऑफ बंगाल को एनल यानी ख़त्म करना पड़ा था। तो 1911 में पार्टीशन ऑफ बंगाल एनल्ड हो गई थी। तो हर तरह से आप लोग पार्टीशन ऑफ बंगाल को देखिएगा। विच वॉज द फर्स्ट कंट्री टू रिकग्नाइज पाकिस्तान, दैट वॉज ईरान। क्योड़ा इज़ फेमस फॉर, आपको पता है नमक की कानें हैं क्योड़ा, साल्ट माइंस हैं। मिनिमम एज फॉर अ पर्सन टू कंटेस्ट एन इलेक्शन फॉर एमएनए, पाकिस्तान में नेशनल असम्बली का इलेक्शन लड़ने के लिए कम अज़ कम जो उम्र है उम्मीदवार की वो 25 साल होनी चाहिए। इसी तरीके से अगर आपने सेनेट का मेंबर बनना है, सेनेटर बनना है, तो उसके लिए 30 साल कम अज़ कम एज होनी चाहिए, मिनिमम एज। K2 इज़ द सेकंड हाईएस्ट पीक इन द वर्ल्ड, इट्स हाइट इज़, K2 जो है दुनिया की सबसे ऊंची चोटी आपको पता है माउंट एवरेस्ट है। उसके बाद माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, उसके बाद सेकंड पे आ जाती है K2। K2 पाकिस्तान में है। K2 का दूसरा नाम भी पूछा जाता है जो कि गुडविन ऑस्टिन है। K2 की जो हाइट है वो 8611 मीटर है। अगर फीट्स में बात की जाए तो 28,251 फीट बनती है, और K2 जो है वो कराक्रम रेंज में आ जाती है। इसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर और भी रेंजेस हैं, जैसे हिमालय रेंज है। अब हिमालयन रेंज की सबसे ऊंची चोटी जो है वो नांगा पर्वत है, जिसे किलर माउंटेन भी कहा जाता है। इसी तरीके से फिर एक हिंदू कश रेंज भी है। हिंदू कश रेंज की सबसे ऊंची चोटी पाकिस्तान में त्रिचमीर है। नेक्स्ट फिर आप आ जाते हैं, सेल्फ पोलिनेशन बाय फ्लावर्स इज कॉल्ड ऑटोगेमी। ह्यूमन बॉडी कैन मेक विच वाइटामिन अंडर सनलाइट, तो सूरज की रोशनी से विटामिन डी बनता है बॉडी के अंदर। फर्स्ट ओलंपिक गेम्स वर हेल्ड इन 1896 में एथेंस में हुई थी, ग्रीस के शहर एथेंस में ओलंपिक गेम्स पहली मरतबा। पाकिस्तान वन आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी इन 2017, फाइनल में भारत को हराकर पाकिस्तान आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी जीता था। द प्लैनेट नियरेस्ट टू द सन इज, तो सूरज के सबसे ज़्यादा नज़दीक जो है वो मरकरी है, और ज़मीन के सबसे ज़्यादा नज़दीक वीनस बन जाता है। वैसे वीनस जो है वो ब्राइटेस्ट प्लैनेट भी है। यूनिट ऑफ रेडियो एक्टिविटी दैट इज़ बेक्केरल, ये फिजिक्स से मुतल्लिक क्वेश्चन है। डैश इज कॉल्ड लैंड ऑफ मिडनाइट सन, अब ये भी आपको याद करने हैं। जैसे लैंड ऑफ मिडनाइट सन पूछा गया जो कि नॉर्वे को कहा जाता है, इसी तरीके से लैंड ऑफ राइजिंग सन भी है जो कि जापान को कहा जाता है। इसी तरीके से सिक मैन ऑफ यूरोप एक टर्म है जो कि तुर्की के लिए, तुर्की को कहा जाता है। इसी तरीके से कॉकपिट ऑफ यूरोप है, इसी तरीके से प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप है। सो ये तरीके, ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपने याद करने।
دی ارتھ روٹیٹس اراؤنڈ اٹس ایکسس فرام، تو ڈائریکشن بتانی ہے، زمین جو ہے اپنے مدار کے گرد فرام ویسٹ ٹو ایسٹ روٹیٹ کرتی ہے. لارجسٹ پلانٹ آف آر سولر سسٹم دیٹ از جوپیٹر. الیگزینڈریا از اے سی پورٹ آف ایجپٹ. ورلڈز ہائیسٹ واٹر فال، جو یہ پی پی ایس سی کے اندر بھی کوشچن ویسے آتا رہا ہے. اینجل واٹر فال وینیزویلا کے اندر ہے، وینیزویلا ملک کا نام ہے. اینجل واٹر فال جو ہے دنیا کی سب سے اونچی واٹر فال ہے. وچ پروفٹ ہیز بین مینشن ان دا موسٹ ان دی ہولی قرآن. قرآن میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہے. سینٹ آف پاکستان واز فرسٹ اسٹیبلشڈ انڈر دی کانسٹیٹیوشن آف. 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق پاکستان میں بائی کیمرل لیجسلیچر. اس سے پہلے 1962 میں 1956 میں یونی کیمرل تھا لیجسلیچر. 1973 میں بائی کیمرل آ گیا، اس کے بعد پھر سینٹ کا قیام آیا. بیرومیٹر، یہ بھی فزکس سے متعلق کوشچن آ گیا کہ ایٹماسفیرک پریشر کو میئر کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے. واٹ واز دی ریلیشن بٹوین حضرت اسماعیل علیہ السلام اینڈ حضرت اسحاق علیہ السلام. یہ مختلف پیپرز کے اندر کوشچن آیا، دونوں بھائی تھے آپس میں. کیپٹلز کی اگر بات کی جائے تو آپ نے کیپٹلز بھی یاد کرنے ہیں، پوچھے جا سکتے ہیں جنرل نالج میں. البانیہ کا پوچھا گیا جو کہ تیرانا ہے. اسی طریقے سے چیلی کا بھی پوچھا گیا تھا، وہ سینتیاگو ہے. اسی طریقے سے مختلف کیپٹلز آپ نے یاد کرنے ہیں جو امپورٹنٹ ملک ہیں. ایم ایم عالم کا تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ ایئر فورس سے متعلق پرسنالٹی ہیں. نیکسٹ پھر کچھ پاکستان کے شہر ہیں جن کے نام چینج ہو گئے، وہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے جو کہ پوچھے گئے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اولڈ نیم آف پاک پتن پوچھا گیا جو کہ اجودن ہے. اسی طریقے سے فیصل آباد کا پرانا نام لائل پور تھا. اسی طریقے سے اٹک کا پوچھا جاتا ہے، اٹک کا پرانا نام کیمبل پور تھا. اسی طریقے سے اور جو پوچھے گئے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. منیمم ایج لمٹ فار اے پرسن ٹو بیکم اے پریزیڈنٹ آف پاکستان. پاکستان میں صدر بننے کے لیے کم از کم جو ہے وہ عمر 45 سال ہونی چاہیے. اے آئی ایم ایل یعنی آل انڈیا مسلم لیگ واز اسٹیبلشڈ ان ڈھاکہ 1906 میں. اسی طریقے سے کانگریس کا بھی پوچھا جاتا ہے. کانگریس 1885 میں بنی تھی اور کانگریس کے فاؤنڈر تھے اے او ہیوم جو کہ برطانوی سول سرونٹ تھے. نیکسٹ پہ اسپیڈ آف لائٹ. اسپیڈ آف لائٹ جو ہے وہ 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ ہوتی ہے. قائد اعظم جوائن مسلم لیگ ان دا ایئر 1913. یہ موسٹ کامن کوشچن ہے، مختلف پیپرز میں آتا ہے. دی لانگیسٹ بارڈر آف پاکستان از شیئرڈ ود. پاکستان کا سب سے لمبا بارڈر جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ ہے، جسے ڈیورنڈ لائن بھی بولا جاتا ہے. 2430، ویسے ایکچوئل تو اس کی 2600 کلومیٹر کے قریب لینتھ بنتی ہے، لیکن جو زیادہ مشہور یعنی جو موسٹلی آپشنز اویلیبل ہوتا ہے وہ 2430 کر کے کچھ اویلیبل ہوتا ہے. ویسے ایکچوئل 2600 کلومیٹر کے قریب ہے اس کی لینتھ. اب اولڈ نیم آف اٹک میں نے آپ کو بتا دیا کیمبل پور ہے. کرنٹ لٹریسی ریٹ آف پاکستان، یہ پی پی ایس سی کے پیپر میں بھی کوشچن آیا تھا کچھ عرصہ پہلے، فوڈ ڈپارٹمنٹ کے پیپرز میں 62% ہے. ہیر رانجھا واز ریٹن بائی وارث شاہ. یوم تکبیر پاکستان میں 28 مئی کو منایا جاتا ہے. اے یو کیمیکل، جو آپ پیریوڈک ٹیبل دیکھتے ہیں کیمسٹری کا، اس میں اے یو جو ہے وہ گولڈ کا سمبل ہوتا ہے. ڈائلیسس کس مقصد کے لیے، کس باڈی آرگن کے لیے پرفارم کیا جاتا ہے؟ کڈنیز کے لیے، جو گردے کے مسائل ہوتے ہیں ان کے لیے. ٹوٹل نمبر آف نیشنل اسمبلی ممبرز کی تعداد جو ہے 342 ہے، جس میں 272 سیٹس جو ہیں وہ جنرل ہوتی ہیں جن پہ الیکشنز ہوتے ہیں. باقی 70 سیٹس جو ہیں وہ کوٹا کی ہوتی ہیں، کچھ وومن کوٹا کے لیے ریزرو ہوتی ہیں، کچھ مائنورٹیز کے لیے ہوتی ہیں. کمپیوٹر از اے ورڈ آف وچ لینگویج. کمپیوٹر جو ہے وہ لاطینی زبان کا لفظ ہے. ہو پروپوز دا نیم آف پاکستان؟ چودھری رحمت علی. ہاؤ مینی لینگویجز آر اسپوکن ان پاکستان؟ ویسے تو 70 سے زیادہ زبانیں جو ہیں پاکستان کے اندر بولی جاتی ہیں، لیکن پاک ایم سی کیوز پہ یہ کوشچن جو ہیں وہ 10 20 30 40 کر کے آپشن موجود تھے، تو تقریباً 30 کے قریب جو ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں. نیشنل اینیمل آف پاکستان مارخور ہیں. اسی طریقے سے مختلف چیزیں اور بھی آپ نے پاکستان سے متعلق یاد کر لینی ہے. نیشنل اینیمل ہے، نیشنل برڈ جیسے کہ چکور ہے. اسی طریقے سے مختلف جو بھی آپ کو پاکستان سے متعلق نالج ملتا ہے. اولڈ نیم آف بہاول نگر، یہ رہ گیا رجحان والی، پرانا نام تھا بہاول نگر کا. فرسٹ نشان حیدر واز اوارڈڈ ٹو. یہ مختلف پیپرز کے اندر کوشچن آتا رہا، کیپٹن سرور کو دیا گیا تھا. 1/4 آف اے ملین مینس، 1 ملین یعنی کہ 10 لاکھ، تو اس کا چوتھا حصہ کیا ہو گیا؟ 2.5 لاکھ. وچ ہیومن باڈی آرگن ہیز 4 چیمبرز؟ تو انسانی جو دل ہوتا ہے اس کے 4 چیمبرز ہوتے ہیں، 4 خانے ہوتے ہیں. پرسنٹیج آف واٹر ان ملک، دودھ کے اندر جو نیچرلی 85% پانی ہوتا ہے. دی آرگن آف ہیومن باڈی وچ کلینز دی بلڈ، تو خون کی صفائی کا کام بھی گردے ہی کرتے ہیں، کڈنیز. انڈین نیشنل کانگریس واز فاؤنڈیڈ بائی اے او ہیوم، یہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا. کیپٹل آف چیلی بھی بتا دیا. لارجسٹ آئی لینڈ آف دا ورلڈ از گرین لینڈ، یہ بھی آتا ہے کوشچن.
ICAO یہ ایبریویشن ہے, انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ پھر ASF رولز have been framed in the year 1975. یہ کچھ کوشچن میں نے نکالے تھے جو جنرل تھے. انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر ہم انگلش اور میتھ کے کوشچنس کو بھی ڈسکس کریں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں.